अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़ूम फ़खर में खुश आमदीद। 8 दिन के अंदर फाइनल कॉल, हर कार्ड इस्तेमाल करने का ऐलान, लॉन्ग मार्च भी होगा, धरना भी होगा, महासरा भी होगा, जाती उमरा और बिलावल हाउस का घेराव भी होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दो अहम तरीन लीडरों की तरफ से अहम तरीन इंकशाफात सामने आ गए और ये इंकशाफात किसी जगह पर ढके छुपे अंदाज में नहीं किए गए, बल्कि नेशनल मीडिया के ऊपर बैठ कर किए गए हैं। और उन्होंने ये जो इमरान खान साहब की प्लानिंग है, इसके बारे में ये जो कर्टन रेजर है ये जारी कर दिया है और उसके साथ साथ कुछ अंदर की बातें और भी बताई हैं। इमरान खान साहब क्या करने जा रहे हैं और उनकी फाइनल कॉल के अंदर कौन कौन से और पहलू हैं जिनका जिक्र जो है वो तफसील के साथ करूंगा मैं, लेकिन उससे पहले दो और खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट खबर है जो आज की डेवलपमेंट है और हैरान कुन डेवलपमेंट ये है कि इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर तो अपना माफ़ीनामा पेश नहीं किया हुआ अभी तक। जो उन्होंने उनके ज़िम्मे था कि उन्होंने 29 सितंबर तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रूबरू जो उनका केस चल रहा है तौहीन अदालत का, उसके अंदर उन्होंने अपना हतमी जवाब दाखिल कराना था, यानी उन्होंने माफ़ीनामा दाखिल कराना था। 29 सितंबर की तारीख गुजर चुकी है, लेकिन इमरान खान साहब की तरफ से वो माफ़ीनामा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश नहीं किया गया। अलबत्ता इमरान खान साहब आज खातून जज ज़ेबा चौधरी साहिबा की अदालत में पेश हो गए, खुद पेश हो गए। और वहाँ पर खातून जज साहिबा उस वक़्त अदालत में मौजूद नहीं थी। इमरान खान साहब ने खाली कुर्सी को सलाम किया और उनके जो रीडर साहब थे उनको मुखातब किया और मुखातब करते हुए ये कहा कि जनाब मैडम आएँ तो उनको बता देना इमरान खान आया था और वो ये कह रहा था कि अगर मेरी किसी बात से आपकी दिल आज़ारी हुई हो तो मैं उस पर माजरत चाहता हूँ। और ये याद से उनको बता देना कि इमरान खान आया था। यानी इमरान खान साहब ने एक मरतबा फिर जो अपना रवायती मौक़िफ़ है उससे उन्होंने तब्दीली इख्तियार की और मामला चूँकि संगीन है। इमरान खान साहब को इस बात का अंदाज़ा है कि नाअहली की तलवार उनके सर पर लटक रही है और मौजूदा हालात में कम अज़ कम अतर मिनल्ला साहब की अदालत से नाअहली नहीं चाहते, लिहाजा उन्होंने ये जो एक हुज्जत है उसको पूरा कर दिया। खातून जज की अदालत में पहुँच गए और उन्होंने इनडायरेक्टली फाजल अदालत आलिया को ये पैगाम पहुँचा दिया है कि जनाब मैं माफ़ी मांगने के लिए संजीदा हूँ, मैं खुद चलकर अदालत के हुजूर पेश हो गया था, मुहतरमा ज़ेबा चौधरी साहिबा की अदालत में पेश हो गया था, लेकिन वो मेरे आने से पहले ही अदालत से उठकर चली गई। इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है, मेरा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन मैंने इस जेस्चर का इजहार कर दिया कि मैं माजरत करने के लिए तैयार हूँ अगर उनकी कोई दिल आज़ारी हुई। लिहाजा अब फाजल अदालत आलिया को भी यही चाहिए कि वो मेरे बारे में नरम रवैया अख्तियार करें। उन्होंने एक ग्राउंड बना दी है और इस ग्राउंड के बाद मुझे ये लग रहा है कि इमरान खान साहब के बारे में ये जो 3 अक्टूबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर तौहीन अदालत की जिस कार्रवाई का आगाज़ होना है, मेरा ख्याल है कि ये ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी इसी हवाले से बहुत सारी जो रिमार्क्स दिए हैं उसमें तो ये बात बड़ी क्लैरिटी के साथ सामने आ रही है कि वो इमरान खान साहब को किसी भी तरह की सज़ा नहीं देना चाहते, क्योंकि ख़ुद फाजल चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला साहब ने जर्नलिस्टों के एक ग्रुप से गुफ्तगू करते हुए ख़ुद इस बात का इजहार किया था कि अदालत तौहीन अदालत के कवानीन पर एतमाद नहीं रखती, उनको यकीन नहीं है कि वो नहीं चाहते कि हम किसी के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई जारी रखें। लिहाजा इमरान खान साहब ने ये जो जिस गुडविल जेस्चर का इजहार किया है वो जेस्चर का जो उनको यकीनी तौर पर फ़ायदा मिलेगा 3 अक्टूबर को जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस मुकदमे की समाअत होगी। और अब अदालत के अंदर मुहतरमा खातून जज साहिबा की अदालत के अंदर हाज़िरी के बाद भी उनका जो अब ये जो जाएगा जवाब, उसके अंदर भी इस वाले नुक्ते को ख़ास तौर पर मेंशन किया जाएगा कि इमरान खान साहब ख़ुद चल के गए ज़ेबा चौधरी साहिबा की अदालत में और जाकर उन्होंने जो चूँकि वो मौजूद नहीं थी लेकिन उन्होंने इस बात का इजहार कर दिया कि वो उनसे माजरत करने आए थे, लिहाजा अब उनके साथ नरम रवैया अख्तियार किया जाए। और ये जवाब यकीनी तौर पर इमरान खान साहब को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देगा। दूसरी जानिब जो दूसरी डेवलपमेंट है जिस खबर का मैंने आपके साथ जिक्र करना था वो था हैकर के बारे में। हैकर की तरफ से ये ऐलान किया गया था कि वो आज ये जो उसके पास जो तमाम ऑडियोज़ हैं उसके पास जो तमाम डाटा है वो रिलीज़ कर देगा। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त तकरीबन दोपहर के 1:30 बजे हैं, लेकिन अभी तक हैकर की तरफ से किसी भी किस्म का कोई डाटा लीक नहीं किया गया। और इस हवाले से इस्लामाबाद के सर्कल्स जिस राय का इजहार कर रहे हैं वो कुछ ये है कि हुकूमत की तरफ से जिस रद्दअमल का इजहार किया गया उसने इनफैक्ट हैकर को रोक दिया है कि वो ये जो डाटा है उसको रिलीज़ ना करे।
کرے. اور حکومت کا رد عمل کیا تھا؟ حکومت کی طرف سے جو رد عمل آیا تھا وہ ایک دوسرا ہیکنگ اکاؤنٹ تھا جس کے اوپر ایک سلگ جاری کیا گیا تھا 5 ویڈیوز کا کہ جناب یہ 5 ویڈیوز ہیں یہ ریلیز کی جائیں گی. اس کے اندر ڈاگ فائٹ کا ذکر تھا کہ جناب کس طریقے سے پی ٹی آئی کے وزراء آپس کے اندر الجھ رہے ہیں. پھر اس طرح کی ایک ویڈیو کا ذکر تھا جس کے اندر عمران خان صاحب کے حوالے سے بتایا گیا تھا کہ ان کی ایک نازیبا ویڈیو ہے. اسی طریقے سے زلفی بخاری اور ان کے مرشد یعنی عمران خان صاحب کے ہیپی مومنٹس کا ذکر کیا گیا تھا. پھر اسی طریقے سے جو پی ٹی آئی کے سابق وفاقی وزراء ہیں ان کے حوالے سے بتایا گیا تھا کہ ان کے بھی غیر اخلاقی کچھ مواد ہے وہ بھی ریلیز کیا جائے گا. اس قسم کا اس نے 5 ویڈیوز کا سلگ دیا تھا. اب چونکہ یہ چیز سامنے آ گئی اور پھر مختلف جو وزراء ہیں, مختلف جو سینئر جرنلسٹ ہیں جس میں رانا ثناء اللہ صاحب شامل ہیں, جس میں حامد میر صاحب شامل ہیں, ان کی طرف سے یہ بات کی گئی تھی کہ جناب ہم نے ایک ویڈیو دیکھی ہے عمران خان صاحب کی جو بہت ہی زیادہ نازیبا ہے. وہ ویڈیو جو ہے اگر جاری بھی ہو جائے تو وہ کسی ٹی وی چینل پر نشر نہیں کی جا سکتی. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ پیغام دیا گیا تھا عمران خان صاحب کو کہ اگر آپ نے یہ والا ڈیٹا ریلیز کیا تو پھر اس کے جواب میں یہ والا ڈیٹا جو ہے وہ ریلیز کر دیا جائے گا. لہٰذا بہتر یہ ہے کہ آپ اس ڈیٹے کو روکیں, ہم اس ڈیٹے کو روکتے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ دونوں کے درمیان اس معاملے پر کسی طرح کا کوئی اتفاق رائے پایا گیا ہے, جس کے بعد وہ جو ہیکر ہے اس کا جو اکاؤنٹ ہے وہ مسلسل خاموش ہے. وہاں پہ کوئی ہل جل نہیں ہو رہی, نہ کوئی نئی پوسٹ آ رہی ہے, نہ کوئی نیا کامنٹ آ رہا ہے, نہ کوئی نئی ڈسکشن ہو رہی ہے. وہ اکاؤنٹ ابھی تک مکمل طور پر خاموش ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ابھی دن کے اختتام پہ کافی ٹائم باقی ہے, اس دوران کوئی نئی ڈیولپمنٹ نہ ہو جائے. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو مریم صاحبہ والا معاملہ ہے اس کے اوپر ایک رد عمل آیا ہے, اور وہ مختلف خیر رد عمل آئے ہیں شیریں مزاری صاحبہ کی طرف سے, فواد چودھری صاحب کی طرف سے اور دیگر تمام جو رہنما ہیں, جس کے اندر یہ کہا گیا کہ جناب یہ NRO2 دے دیا گیا ہے, مذاق اڑایا گیا ہے قانون کا. فواد چودھری صاحب نے تو یہاں تک کہہ دیا ہے کہ پاکستان کے ادارے عوام کا اعتماد کھو چکے ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کے ادارے کسی کے حق میں فیصلہ دیں یا کسی کے خلاف, عوامی رائے میں ان فیصلوں کی کوئی حیثیت نہیں رہ گئی. پاکستان کے ادارے عوام کا اعتماد کھو چکے ہیں. مریم نواز کا جرم اربوں روپے کے ایون فیلڈ کے محلات ہیں. اس جرم میں ان کا کردار کسی شک و شبے سے بالاتر ہے. اسی طریقے سے پی ٹی آئی کے دیگر لیڈرز کی طرف سے بھی اسی طرح کے رد عمل کا اظہار کیا گیا ہے, جہاں پر ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب یہ جو کارروائی کی گئی ہے یہ ساری کی ساری بہت ہی جانبدارانہ ہے اور یہ ایک NRO2 دیا گیا ہے. دلچسپ بات یہ ہے اسی حوالے سے کہ مریم صاحبہ کی جو ضمانت ہے وہ جس وقت ہوئی تھی وہ عمران خان صاحب کا دور تھا, اور 2 رکنی بینچ تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہی جس نے مریم صاحبہ کو اس معاملے میں ریلیف دیا تھا, ان کی سزاؤں کو کالا دم قرار دیا تھا, اور یہ کہا گیا تھا کہ جناب یہ جو کوئی جرم جو ہے ان کے اوپر ابھی تک ثابت نہیں ہو رہا, بلکہ ایک جو ججمنٹ تھی وہ بھی اس حوالے سے جو انہوں نے اپنا فیصلہ جاری کیا تھا. یہ جو اسکرین شاٹ ہے اس فیصلے کا ایک مختصر سے 2-4 جملے ہیں, یہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں, یہ آپ کی اسکرین پر بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں. اس کے اندر مسٹر جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے 4 سال پہلے جب انہوں نے سزا معطل کی تھی مریم صاحبہ کی, تو اس کے اوپر انہوں نے آبزرویشن دی تھی اپنے فیصلے کے دوران, جس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ احتساب عدالت کا یہ فیصلہ برقرار نہیں رہ سکتا. 4 سال پہلے اس ملک پہ کون حکمران تھا؟ عمران خان صاحب. اور وہ اپنی ججمنٹ کے جو پیرا پوائنٹ نمبر 28 ہے اس کے اندر وہ لکھتے ہیں, in the light of the above obvious and glaring defects and infirmities in the judgment, we have formed a prima facie tentative opinion that the convictions and the sentences handed down to the petitioner may not be ultimately sustainable. This view formed by us is tentative. ان کا یہ اس وقت 4 سال پہلے ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب یہ جو سزائیں دی گئی ہیں احتساب عدالت کی طرف سے یہ ہماری نظر میں ابتدائی جو ہمارا جائزہ ہے, چونکہ کیس کی ابھی سماعت پراپرلی نہیں ہوئی, ضمانت کی درخواست تھی جو اطہر من اللہ صاحب نے اور میاں گل حسن اورنگزیب نے کی تھی. ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب اس وقت ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ اگر اس مقدمے کو میرٹ کے اوپر چلایا جائے گا
تو یہ سزائیں بحال نہیں رہ سکتی, یہ سزائیں ختم ہو جائیں گی. یہ ہماری ابھی ابتدائی جو ہے وہ آبزرویشن ہے اس کیس کے ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے. اور اس کے بعد پھر 4 سال یہ مقدمہ چلا. 4 سال کے اندر یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا فاضل بینچ تھا, یہ جو نیب ہے اس سے مانگتا رہا کہ جناب آپ ہمیں دے دیں, وہ ایویڈنس دے دیں جس سے یہ پتہ چلے کہ یہ پراپرٹیز نواز شریف صاحب نے خریدی ہیں. 4 سال گزرنے کے باوجود ایک ایویڈنس بھی پیش نہیں کیا جا سکتا. تو اس وقت کون سی نون لیگ کی حکومت تھی؟ اس وقت تو سارے کا سارا سیٹ اپ عمران خان صاحب کا لگایا ہوا تھا. عمران خان صاحب اس سیٹ اپ کے جو جسے ہم کہہ سکتے ہیں بھرپور طریقے کے بینیفیشری تھے. پورے کا پورا سسٹم عمران خان کو سپورٹ کرنے کے لیے موجود تھا, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے, چاہے وہ ان کی حکومت اور دیگر تمام ادارے تھے, وہ عمران خان صاحب کی سپورٹ پہ کھڑے تھے. اس وقت اگر یہ والی بات آ رہی ہے کہ جناب یہ مقدمہ جو ہے یہ سسٹینیبل ہی نہیں ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس مقدمے میں کچھ تھا ہی نہیں. اور اگر کچھ تھا ہی نہیں تو اس پر سزا جو دی گئی اس کے بارے میں بھی جو حقیقت ہے وہ کل کی ججمنٹ اور کل کی آبزرویشن کے اندر بڑی کلیئرٹی سے آئی ہے جسٹس عامر فاروق صاحب کی طرف سے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو جن شواہد کی بنیاد پر ان کو سزائیں دی گئی ہیں ان کی بنیاد پر تو کوئی عدالت جو لوور جوڈیشری ہے وہ ڈگری جاری نہیں کرتی. آپ نے ان کو سزائیں دے دی. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سارے کا سارا ببل جو ہے وہ اس وجہ سے کریٹ کیا گیا تھا کہ عمران خان صاحب کی راہ کو ہموار کرنا تھا اقتدار میں آنے کے لیے. اور وہ اقتدار کی راستہ صرف اور صرف اس صورت میں ہموار ہو سکتا تھا کہ مقبول قیادت جو ہے وہ دیوار کے ساتھ لگ جائے, ایک ایسا تاثر کریٹ ہو جائے جس سے پتہ چلے کہ جناب نہیں, اگر ہماری امیدوں کا کوئی نہ کوئی مرکز ہے تو وہ صرف عمران خان صاحب ہیں. اور پھر یہ ببل برے طریقے سے برسٹ کر جاتا ہے, سب کچھ کھل کے سامنے آ جاتا ہے. تو پھر اس کے بعد اگر ہم اداروں پر تنقید کرنا شروع کریں تو یہ ایک بہت ہی زیادہ عجیب و غریب قسم کی روایت ہے, کیونکہ جو فیصلہ ہمارے حق میں آئے, اگر یہی عدالت عمران خان صاحب کو 3 جو اکتوبر ہے وہاں پر عمران خان صاحب کو بری کرے گی توہین عدالت کے الزام سے, یا وہ اپنا نوٹس واپس لے گی, تو وہ عدالت ٹھیک ہو جائے گی. وہی جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہیں جو عمران خان صاحب کے خلاف نوٹس واپس لیں گے. یہ وہی جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہیں جنہوں نے مریم صاحبہ کے کیس کے اوپر جو ابتدائی آبزرویشن دی وہ یہ تھی کہ جناب یہ کیس تو چلنے کے لائق ہی نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی وہ آبزرویشن جو عمران خان صاحب کے متعلق ہوگی وہ بالکل درست ہوگی, اور وہ آبزرویشن جو مریم صاحبہ یا نواز شریف صاحب کے حوالے سے ہوگی اس کے اوپر ہم کاٹا پھیر دیں گے. یہ ایک دو عملی ہے, یہ ایک واضح تضاد ہے جس کی نشاندہی بہت ضروری تھی, اس لیے میں نے آپ کی خدمت میں یہ والا سارا معاملہ پیش کیا. اب جو اصل بات ہے لانگ مارچ کے حوالے سے, پاکستان تحریک انصاف کے اہم ترین لیڈر اور سابق اسپیکر نیشنل اسمبلی اسد کیسر صاحب نے اس بات کا برملا انکشاف کیا ہے کہ عمران خان صاحب اگلے 8 روز کے اندر لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کر دیں گے. انہوں نے کہا جناب یہ 8 سے 9واں دن نہیں ہوگا, 1 ہفتے کے اندر اندر عمران خان صاحب فائنل کال دیں گے, اور اس فائنل کال کے دوران ہم اپنا ہر کارڈ استعمال کریں گے. ہم دھرنا بھی دیں گے, ہم لانگ مارچ بھی کریں گے, ہم جو گھیراؤ ان کا منصوبہ ہے اسلام آباد کا کرنے کا وہ بھی کریں گے. ہر ایک آپشن کو استعمال کریں گے اور اپنا جو پروٹیسٹ ہے اس کو اس وقت تک جاری رکھیں گے جب تک موجودہ حکومت گھر نہیں چلی جاتی اور نئے انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہیں کر دیا جاتا. اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے جو سابق وفاقی وزیر ہیں, یہ بھی عمران خان صاحب کے بہت ہی چہیتے اور پسندیدہ وزیر رہے ہیں, علی امین گنڈا پور صاحب. علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی ایک گفتگو جو ہے وہ کی ہے, اور اس کے اندر ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان جو فائنل کال دیں گے اس کے اوپر ہر طرح سے عمل درآمد کیا جائے گا, اور اس فائنل کال میں جو 2 اور چیزیں ہیں اس کو بھی شامل کیا جائے گا. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو جاتی عمرہ ہے اس کا گھیراؤ کیا جائے گا, اور بلاول ہاؤس کا بھی گھیراؤ کیا جائے گا. اور صرف گھیراؤ نہیں کیا جائے گا, انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کے اندر گھس جائیں گے اور یہ جو جاتی عمرہ بلاول ہاؤس ہے دونوں کے اوپر ہم قبضہ کر لیں گے, اور یہاں سے پھر ان لوگوں کو ہم بھاگنے کا موقع نہیں دیں گے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ان سائٹ کے پلیٹ فارم سے یہ خبر آپ تک میں نے پہنچائی تھی, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کا جو منصوبہ ہے وہ کیا ہے, جاتی عمرہ بلاول ہاؤس کا گھیراؤ. یہ اس ویڈیو کا تھم نیل بھی تھا کہ پی ٹی آئی نے نیا منصوبہ بنا لیا. اب یہ دونوں لیڈرز کی طرف سے اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے کہ جناب یہ ان کا منصوبہ ہے, انہوں نے گھیراؤ بھی کرنا ہے, انہوں نے جاتی عمرہ بلاول ہاؤس کے اندر داخل ہونے کی کوشش بھی کرنی ہے. اور یہ سب کچھ کیوں کرنا ہے؟ تاکہ
जो मुस्लिम लीग नून है और दीगर इत्तेहादी जमातें हैं वो उनकी इस फाइनल कॉल से पहले पंजाब के अंदर किसी तरह की तब्दीली का डोल ना डाल दें, और अगर तब्दीली का डोल डाल दिया तो फिर पंजाब से उनको वो सपोर्ट नहीं मिलेगी, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब भी कल इस बात का इजहार कर चुके हैं कि जनाब इमरान खान नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी से पहले ज़रूरी है कि पंजाब हुकूमत को घर भेजा जाए, और उसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पर या तो गवर्नर साहब कहें परवेज़ लाई साहब को कि वो एतमाद का वोट लें या उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आ जाए। ये दोनों काम अभी चूँकि होने हैं, लिहाजा उससे पहले ही ये प्लान कर लिया गया है कि जनाब इससे पहले कि पंजाब के अंदर किसी भी तरह की तब्दीली के अमल का आगाज़ हो, हम अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ सामने आते हैं ताकि हुकूमत के ऊपर दबाव बढ़े, वो दीवार के साथ लगें, और इसके साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट पर भी दबाव आए कि वो हमारे जो मुतालबात हैं उनको तस्लीम करने पर मजबूर हो जाएँ। और इसके लिए ये 8 दिन का टाइम फ्रेम दिया गया है। असद कैसर साहब ने बोल्ड टीवी के प्रोग्राम के अंदर गुफ्तगू करते हुए इस बात का इजहार किया है, और अली अमीन गंडापुर साहब ने एक यूट्यूबर के साथ गुफ्तगू करते हुए इस बात का ऐलान किया है कि जनाब हम ये कुछ करने जा रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आने वाले दिनों में अगले 8 दिन के अंदर पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा होने जा रही हैं, और इमरान खान साहब की तरफ से मुमकिना ऐलान ये इस सिमत की कड़ी है कि अब इमरान खान साहब फाइनल कॉल देने की सूरत में फ़ाइनल गेम का आगाज़ होने जा रहा है, और ये फ़ाइनल गेम अब किस रुख पर जाएगी इसका तयन हालात करेंगे, क्योंकि ये फ़ाइनल कॉल से रोकने के लिए इमरान खान साहब ने, याद है आपको, पंजाब हाउस में सेमिनार के अंदर खिताब करते हुए कहा था कि तुम होते कौन हो, तुम होते कौन हो फ़ोन करने वाले, हमारे टैक्स की पैसों से तुम्हें तनख्वाहें दी जाती हैं, तुम फ़ोन करके कहते हो कि तुम ये ना करो, तुम होते कौन हो ये कहने वाले। इसका मतलब ये था कि वो ये पैगाम दे रहे थे कि मुझे अब लॉन्ग मार्च से रोकने की कोशिश ना करना, अब मैंने रुकना नहीं है, और इसी बात का अदा कर दिया है असद उमर साहब ने। लिहाजा आने वाला जो टाइम है, अगला जो हफ्ता है, ये भरपूर पॉलिटिकल सरगर्मियों का है, और देखना ये है कि ये जो सरगर्मियाँ हैं या इमरान खान साहब का ऐलान है ये किस तरह इस पर अमल दरामद किया जाएगा, और इस दौरान हुकूमत की क्या स्ट्रेटजी होगी। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।